बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, एक सियाह फाम शख्स हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। उसके साथ उसकी सियाह फाम बीवी भी थी। उसने कहा कि मैं भी काला हूँ और मेरी बीवी भी काले रंग की है, मगर बच्चा सुर्ख रंग का पैदा हुआ है। ये बच्चा मेरा नहीं हो सकता, ये किसी और का बच्चा है। उस औरत ने अमानत में खयानत की है। औरत रोने लगी और कहा कि मैंने बिल्कुल भी खयानत नहीं की कि बच्चा इसी का है। शौहर अपनी बीवी से बहुत बदगुमान हो रहा था और उसके दिल में बीवी के लिए नफ़रत आ चुकी थी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सोच में पड़ गए और इस मामले को कैसे हल किया जाए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुए ताकि इस मामले का हल निकाला जा सके। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मियाँ बीवी की बात सुनी। सियाह फाम शख्स से कहा कि तुम एक वादा करो कि तुझसे जो बात पूछूंगा तुम सच ही बताओगे। सियाह फाम शख्स ने वादा किया कि मैं सच ही बोलूँगा और झूठी बात ज़ुबान पर नहीं लाऊंगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि सच सच बताओ, क्या तुमने अपनी बीवी से हालते हैज़ में मुबाशरत की थी? थोड़ी देर सोच लेने के बाद आदमी बोला कि हाँ, मैंने अपनी बीवी के साथ इस हालत में मुबाशरत की थी जबकि वो हालते हैज़ में थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उसका इनकार ना कर। जब तुमने इस हालत हैज़ में अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी की, तुम्हारा नुतफ़ा औरत के खून के साथ मिल गया, जिसकी वजह से बच्चा सुर्ख रंग का ही पैदा हुआ। लिहाजा बच्चा आपका ही है और अपनी बीवी पर झूठी तोहमत मत लगाओ। मरवी है कि बनी इसराइल में बिगड़ा हुआ नौजवान था जो नफसियाती ख्वाहिशात में बहुत आगे था। उसके बुरे अफ़ाल की वजह से वहाँ के लोगों ने उसे वहाँ से निकाल दिया। वीरानों में उसे मौत आ गई। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वही की कि मेरे एक दोस्त की वफ़ात हो गई है और वहाँ जाकर इसे गुस्ल देकर इसकी नमाज जनाजा पढ़ो और पूरी बस्ती में ऐलान कर दो, जिन लोगों की बहुत गुनाह हैं उनको कहो कि इस जनाजे में शरीक हों। जो इसके जनाजे में शरीक होगा अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमाएगा, इन सब की मगफरत होगी। जब बनी इसराइल के लोग वहाँ पहुँचे, सब ने इसे पहचान लिया। उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी, ये तो वही शख्स है जिसे हमने निकाल दिया था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ। तो अल्लाह ताला ने वही नाज़िल की कि ये लोग सच कहते हैं और मेरे गवाह हैं। मगर जब इस नौजवान की मौत का मुकद्दर करीब आया तो इसने इस वीराने में दाएं बाएं देखा, मगर कोई दोस्त और गम गुसार को ना पाया। खुद को अजनबी, अकेला और बेबस महसूस किया तो इसने अपनी नज़रें मेरी तरफ उठाई और कहा, ऐ मेरे खुदा, तेरे बंदों में से एक बंदा तेरे शहर में अजनबी है। अगर मैं इसे समझता हूँ कि मुझे तकलीफ़ देना तेरी बादशाहत को बढ़ा देगा या मुझे माफ़ करना तेरी बादशाहत में कमी कर देगा, तो मैं तुझसे मगफरत की दुआ ना मांगता और मेरी कोई पनाह गाह और मेरी उम्मीद सिवाय तेरे और तेरी नाज़िल करदा किताब से मैंने सुना है कि तूने कहा है मैं गफूरुर रहीम हूँ, तो मेरी उम्मीद को नाकाम मत करना। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा अलैहिस्सलाम, क्या मुझे अच्छा लगता है कि मैं इसको रद्द कर दूँ और वो अजनबी बुरे हाल में है और इसने मुझसे सवाल किया और गिड़गिड़ाया, मेरी इज़्ज़त और जलाल की कसम कि अगर वो शख्स इस वक्त मुझे अहले ज़मीन के तमाम गुनाहों के लिए बख्शिश की दुआ करता तो मैं इसकी बेयारो मददगार और बेबस होने की वजह से इन सब को बख्श देता। मोहतरम नाजरीन, कुफल का वाक़या है कि बनी इसराइल में कुफल नामी एक शख्स था जो हमेशा रात दिन बुराई में फंसा रहता था। कोई स्याहकारी ऐसी न थी
جو اس سے چھوٹی ہو، نفس کی خواہش ایسی نہ تھی جو اس نے پوری نہ کی ہو۔ ایک مرتبہ اس نے ایک عورت کو 60 دینار بدکاری کے لیے آمادہ کیا۔ جب وہ تنہائی میں اپنے برے کام کے ارادے پر مستعد ہوتا ہے تو وہ نیک بخت کانپنے اور تھرتھرانے لگتی ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جڑیاں لگ جاتی ہیں، چہرے کا رنگ فک پڑ جاتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، کلیجہ بانسوں اچھلنے لگتا ہے۔ کفل حیران ہو کر پوچھتا ہے کہ اس ڈر، خوف، دہشت اور وحشت کی کیا وجہ ہے؟ ایک پاک دامن، شریف النفس، باعصمت لڑکی اپنی لڑکھڑاتی زبان سے گڑبڑائی ہوئی آواز میں جواب دیتی ہے کہ مجھے اللہ کے عذابوں کا خیال ہے۔ اس ذبح کام کو ہمارے پیدا کرنے والے اللہ نے حرام کر دیا ہے۔ یہ فعل بد ہمارے مالک ذوالجلال کے سامنے ذلیل و رسوا کرے گا۔ حقیقی محسن قدیمی کی یہ نمک حرام ہے۔ واللہ میں نے کبھی بھی اللہ کی نافرمانی پر جرأت نہیں کی۔ ہائے حاجت اور فقر و فاقہ، کم صبر اور بے استقلالی نے یہ روز بد دکھایا ہے کہ جس کی لونڈی ہوں اس کے سامنے اس کے دیکھتے ہوئے اس کی نافرمانی کرنے پر آمادہ ہو کر اپنی عصمت بیچنے اور اچھوت دامن پر دھبا لگانے پر تیار ہو گئی۔ لیکن اے کفل بخدائے ذوالجلال، خوف اللہ مجھے گلائے جا رہا ہے، اس کے عذابوں کا کھٹکا کاٹنے کی طرح کھٹک رہا ہے۔ ہائے آج کا 2 گھڑی کا لطف صدیوں خون تکوائے گا اور عذاب الہی کا لقمہ بنوائے گا۔ اے کفل، اللہ کے لیے اس بدکاری سے باز آؤ اور اپنی اور میری جان پر رحم کر، آخر اللہ کو منہ دکھانا ہے۔ اس نیک نہاد اور پاک دامن اور عصمت باد خاتون کی بااثر اور بے لوث مخلصانہ سچی تقریر اور خیر ثوابی نے کفل پر اپنا گہرا اثر چھوڑ ڈالا، اور چونکہ جو بات سچی ہوتی ہے دل ہی میں اپنا گھر کرتی ہے، ندامت اور شرمندگی ہر طرف سے گھیر لیتی ہے اور عذاب الہی کی خوفناک شکلیں ایک دم آنکھوں کے سامنے آ کر ہر طرف سے حتیٰ کہ در و دیوار سے دکھائی دینے لگتی ہیں۔ بے جسم و بے جان ہو جاتا ہے، قدم بھاری ہو جاتے ہیں، دل تھرا جاتے ہیں۔ سو ایسا ہی کفل کو معلوم ہوا۔ وہ اپنے انجام پر غور کر کے اپنی سیاہ کاریاں یاد کر کے رو دیا اور کہنے لگا، اے پاک باز عورت، تو محض ایک گناہ وہ بھی نہ کر پر اس قدر کبریائے ذوالجلال سے لرزاں ہے۔ ہائے میری تو ساری عمر اپنی بدکاریوں اور سیاہ اعمالیوں میں بسر ہو گئی۔ میں نے اپنے منہ کی طرح اپنے اعمال نامے کو بھی سیاہ کر دیا، خوف خدا کبھی پاس بھی نہ بھٹکنے دیا، عذاب الہی کبھی بھولے سے بھی پرواہ نہ کی۔ ہائے میرا مالک مجھ سے غصے ہوگا، اس کے عذاب کے فرشتے میری طاق میں ہوں گے، جہنم کی غیظ و غضب اور قہر آلود نگاہیں میری طرف ہوں گی، میری قبر کے سانپ بچھو میرے انتظار میں ہوں گے۔ مجھے تو تیری نسبت زیادہ ڈرنا چاہیے، نہ جانے میدان حشر میں میرا کیا حال ہوگا۔ اے بزرگ عورت، گواہ رہ، میں آج سے تیرے سامنے سچے دل سے توبہ کرتا ہوں کہ آئندہ رب کی ناراضگی کا کوئی کام نہ کروں گا، اللہ کی نافرمانیوں کے پاس نہ بھٹکوں گا۔ میں نے وہ رقم تمہیں اللہ کے واسطے دی اور میں اپنے ناپاک ارادوں سے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں۔ پھر گریہ زاری کے جناب باری تعالیٰ توبہ و استغفار ہے اور رو رو کر اعمال کی سیاہی دھوتا ہے، دامن امید پھیلا کر دست دعا دراز کرتا ہے کہ یا اللہ میری سرکشی سے درگزر فرما، مجھے اپنے دامن عفو میں چھپا لے، میرے گناہوں سے چشم پوشی کر، مجھے اپنے عذابوں سے آزاد کر۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسی رات اسی کا انتقال ہو گیا۔ صبح کو لوگ دیکھتے ہیں اس کے دروازے پر قدرتاً لکھا ہوا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفل کے گناہ معاف کر دیے۔ فرماتے ہیں کہ اگر اس کے دروازے پر یہ عبارت نہ لکھی جاتی تو لوگ اس کی لاش کو دفن نہ کرتے اور پتھر مار مار کر حلیہ خراب کر دیتے۔
اللہ کی رحمت پر قربان جاؤں۔ اللہ اکبر نہ صرف بخش دیا بلکہ اس کے جنازے اور کفن دفن کا بھی انتظام کروایا۔ اللہ اکبر۔ محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔